جعفر اور حیدر اس میں جعفر اور حیدر کو دکھانے کے لیے سرانے شاہ نے کر لیا شہادت سرانے شاہ نے نے حق کو جور بات سے بچانے کے لیے جانے کے لیے دونوں جعفر کی طرف بھرتے ہیں رن میں اشکیا رن میں اشکیا میتے ہو نیز و خنجر لگانے کے لیے پیسا زخم تن پہ کیوں نہ کھائے رن میں زینا کے پیسا آئے ہیں میدان میں دل نغمے جانے کے لیے سرور نثار ہو گئے نو محمد رن میں سرور نثار شاہ دی جاتے ہیں لاشوں کو اٹھانے کے لیے کرو آب کا ذاکر و جمشید مجلس میں کرو آب کا عزا کا فرش یہ آن سبحانے کے لیے